बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हूँ। पेट्रोल नहीं मिल रहा, शदीद किल्लत है, और ये एक आम सी बात है कि पेट्रोल दुनिया में सस्ता हुआ है और हमारे मुल्क में नापैद हो गया, मिल ही नहीं रहा। इसकी वजह समझ नहीं आ रही। इसको समझने के लिए मैंने पीटीआई के एक रहनुमा हैं, हमारे दोस्त हैं, उनसे बात की। जब मैंने उनसे बात की तो उनका जवाब था कि जिस तरह शुगर माफिया, इसी तरह पेट्रोल माफिया भी इस मुल्क में पाया जाता है, क्योंकि पेट्रोल की कीमत मुसलसल कम हो रही है और पेट्रोल कंपनियां और पेट्रोल पंप मालकान घाटे से बचने के लिए पेट्रोल कम ख़रीदते हैं, ज़्यादा पंप अपना ड्राई रखते हैं, कहीं कीमत ना कम हो जाए। और फिर इसके अलावा उन्होंने मुझे बताया कि हैस्कुल नामी एक पेट्रोल कंपनी का हमने लाइसेंस भी इसलिए मुअत्तल किया है, और वो ये कह रहे थे कि इस कंपनी में शहबाज शरीफ के शेयर्स भी हैं और वो इसको और तरफ भी लेके जा रहे थे। इसके अलावा दो पेट्रोल कंपनीज़ के जो सीईओज़ हैं उनके ख़िलाफ़ हुकूमत ने मुकदमा भी दर्ज कर लिया है कि वो जानबूझ के जो पेट्रोल की तरसील है वो रोक रहे हैं। तो ये बातें बताने के बाद उन्होंने कहा आखिर में कि जो पेट्रोल था वो नवाज शरीफ के दौर में भी शॉर्ट होता था, तब भी पेट्रोल पंप्स पर इसी तरह लाइनें लगती थी, तब तो तुम लोग बोलते नहीं थे, अब बड़ा बोल रहे हो। अब ये बात बड़ी अजीब सी लगती है कि जब भी मुल्क में कोई कोई मसला हो या उस पर बात की जाए, मसले पर हुकूमती नुमाइंदों से रब्ता करें, हम पीटीआई के रहनुमाओं से बात करें, इवन जो जनरल डिस्कशन जो पीटीआई के सपोर्टर्स हैं उनसे कर लें, तो जवाब आगे से हमेशा ये मिलता है कि नवाज शरीफ के दौर में भी तो यही होता था। या फिर ये कहा जाता है कि जी 70 साल में इस मुल्क में यही कुछ हो रहा था, यही कुछ हो रहा है, यही कुछ होता चला आ रहा है, तो इमरान खान के पास कौन सी जादू की छड़ी है कि वो जो घुमाएगा और मसले ठीक हो जाएंगे। हालांकि इमरान खान को लोगों ने वोट जो दिया था वो इसलिए दिया था कि जो 70 साल से इस मुल्क में होता चला आ रहा है उसको बदला जाए, और जो कुछ नवाज शरीफ के दौर में होता था, फ़र्ज़ करें अगर वो अब इसी दौर में भी हो रहा है, तो फिर नवाज शरीफ और इमरान खान की हुकूमतों में नाम के फ़र्क के अलावा और क्या फ़र्क रह जाता है। मैं ज़ाती तौर पर इमरान खान की दो बातों से मुकम्मल जो है इत्तफ़ाक़ करता हूँ। एक ये कि पाकिस्तान को लीडर तो लीडर दरकिनार एक तरफ, डिक्टेटर भी जाली मिले हैं। और जो दूसरी बात इमरान खान की दिल को बहुत ज़्यादा लगती है, और वो ये है कि इमरान खान जो कहते थे कि अगर लीडर ईमानदार होगा तो नीचे कोई करप्शन नहीं करेगा। मुल्क इस वक्त करप्शन फ्री हो चुका है या नहीं, इसका फ़ैसला आप लोगों ने खुद करना है। मेरे ख़्याल में तो पाकिस्तान के साथ जो पाकिस्तान के आप यूँ कह लें कि करप्शन फ्री होने के साथ साथ पाकिस्तान का नलायक फ्री होना भी बहुत ज़रूरी है। इस वक्त जो पेट्रोल की किल्लत है वो खालिस्तान एक इंतज़ामी मसला है। हुआ यूँ कि कोरोना की वजह से आलमी मंडी में तेल की कीमतें तेज़ी से कम हुई, है किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। पाकिस्तान की हुकूमत की सऊदी हुकूमत के साथ तेल ख़रीदने का एक बाकायदा मुआहदा है। इसने पाकिस्तान को पिछले महीने $21 फ़ी बैरल के हिसाब से तेल दिया, और शर्त ये रखी कि आप 3 माह का जो इकट्ठा पेट्रोल है या जो आपका कोटा है वो 3 माह का इकट्ठा आप हमसे उठा लें। ये भी ज़हन में रखिएगा कि ये रायती कीमत है। सऊदी अरब ने ओपन मार्केट में 26 से $28 फ़ी बैरल में तेल फ़रोख्त किया है। पाकिस्तान के साथ उसका ताल्लुक़ है और इसलिए उसने पाकिस्तान को यानी आप कह लें कि रायती कीमत पे पेट्रोल दिया। पाकिस्तान में इस वक्त जो तेल का कारोबार करने वाली कंपनियां हैं जो इंपोर्ट करती हैं तेल, उनमें एक हेस्को है, पाक अरब रिफाइनरी है और अटक रिफाइनरी है। ये तेल इंपोर्ट करती हैं, ख़ाम तेल करती हैं और फिर यहाँ पे साफ़ करके वो बेचती हैं। चूँकि पीएसओ एक पाकिस्तान का रियासती अदारा है, उसको रायती कीमत पर इकट्ठा 3 माह का तेल मिल गया था, बचत प्रोग्राम दूसरे लफ्ज़ों में, तो इसलिए हुकूमत ने ये फ़ैसला किया कि ये जिन निजी कंपनियों का मैंने आपको बताया इन पर पाबंदी लगा दी कि वो बाहर से पेट्रोल नहीं ख़रीद सकती, इंपोर्ट नहीं कर सकेंगी, तो लिहाजा पीएसओ से वो पेट्रोल जो है वो ख़रीदें और बेचें। तो अब पीएसओ जो है वो तेल फ़रोख्त करने वाला एक अकेला इदारा है और ख़रीदने वाले कई हैं जो मैंने आपको बताए। तो नतीजतन ये हुआ कि जो सप्लाई लाइन है उस पर लोड ज़्यादा बढ़ गया है, इसलिए ये किल्लत की वजह एक बयान की जाती है। और दूसरी बात ये है
کہ حکومت نے پیٹرول کی قیمت ایک دم 15 روپے فی لیٹر کم کر دی تھی، جس سے پیٹرول فروخت کرنے والوں کو پہلے سے موجود ان کے پاس جو پیٹرول تھا اس پر اربوں روپے کا خسارہ ہوا، 6 ارب روپے تو خالی اٹک ریفائنری کو ہوا۔ اب پیٹرول کمپنیاں جو ہیں وہ حکومت سے قیمت مقرر کرنے کا ایک نیا میکنزم بنانے کا مطالبہ کر رہی ہیں، اور اوگرا سے مطالبہ یہ کیا جا رہا ہے کہ وہ ہر مہینے بعد یعنی ہر پہلی کو وہ ریویو کرتی ہیں، نظر ثانی کرتی ہیں کہ عالمی منڈی میں قیمت کیا ہے اور پاکستان میں اس کی قیمت کیا ہونی چاہیے، تو وہ یہ میکنزم تبدیل کر کے اس کو 15 روز کے اوپر لے آئیں تاکہ پیٹرول کی قیمتیں جو ہیں وہ فلیکچویٹ کر رہی ہیں، اوپر نیچے ہو رہی ہیں، تو ہمیں زیادہ نقصان نہ ہو، ہم پیٹرول اتنا اپنے پاس رکھیں کہ جتنا ہم افورڈ کر سکیں، یعنی خسارہ تھوڑا سا کنٹرول کر سکیں۔ اب جب تک پی ایس او کا رعایتی نرخوں والا خریدا ہوا پیٹرول ختم نہیں ہوتا اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا تعین کرنے کا نیا میکنزم نہیں بنتا، تب تک پیٹرول کی جو شارٹیج ہے وہ ملک میں وہ رہے گی۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ اگلا پورا مہینہ پیٹرول کی قلت کا سامنا رہے گا پاکستان کو یا پاکستان کے عوام کو۔ اگر سستی اور نالائکی نہ ہوتی تو یقیناً حکومت ایسا بندوبست کر سکتی تھی جس سے نہ تو پیٹرولیم کمپنیوں کو زیادہ خسارہ ہوتا اور نہ ہی عوام کی جیبوں پر زیادہ ڈاکہ پڑتا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ جو ہے پیٹرول سستا ہونے کے باوجود پاکستان میں مل نہیں رہا۔ اب ہم اگر بات پیٹرول کی کر ہی رہے ہیں، حساب کتاب کی بات چھیڑی دی ہے، تو آج آپ کو پتہ ہے کہ بجٹ بھی آ گیا ہے، اس کا بھی ہلکا پھلکا ذکر کر لیتے ہیں۔ ہمارا جو قومی بجٹ ہے وہ 71 خرب 37 ارب روپے کا ہے، جس میں 3437 ارب روپے قرضوں کی ادائیگی اور ان پر پڑنے والے سود میں نکل جائیں گے۔ دوسرے لفظوں میں یہ خسارہ ہے۔ پیچھے بچتے ہیں ہمارے پاس 3700 ارب روپے، اس میں سے 1290 ارب دفاعی بجٹ کے نکل گئے اور پیچھے بچے 2400 ارب روپے 22 کروڑ لوگوں کے لیے۔ دوسرے لفظوں میں گنجی نہائے گی کیا اور نچوڑے گی کیا؟ اور 22 کروڑ میں بھی 6 کروڑ لوگ ایسے ہیں جو خط غربت سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں اپنی۔ پچھلے سال ان بدقسمتوں کی جو تعداد ہے وہ 5 کروڑ تھی۔ خط غربت سے نیچے زندگی گزارنے کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ ایک وقت کا کھانا کھا لیا اور 2 وقت کا اللہ وارث ہے۔ تو ہمارا یہ جو بجٹ ہے 3437 ارب روپے خسارے کا جو بجٹ ہے، یعنی 71 خرب 37 ارب روپے ہم کہیں سے اس میں اگر ڈھونڈ کے لائیں 3400 ارب روپیہ کہیں سے مل ملا کے اس میں شامل کریں تو پھر ہمارے سال کے خرچ پورے ہوتے ہیں۔ اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ الحمدللہ اس خسارے والے بجٹ کے ساتھ بھارت کو کل غریبوں کی مدد کرنے کے گرس کھانے کی پیشکش کر رہے تھے، ادھر سے چٹا جواب آ گیا کہ جاؤ پہلے اپنا گھر سنبھالو، ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ اور ہمارا جو دفتر خارجہ ہے وہ اس پر بھارت کے خلاف احتجاج کر رہا ہے۔ اب دفتر خارجہ والوں کو یہ سمجھانا بڑا مشکل کام ہے کہ جو مفت کے مشورے اور پیشکشیں کرنے والوں کے ساتھ جو سلوک ہوتا ہے یا جس طرح کی ان کی عزت افزائی ہوتی ہے وہ اسی طرح ہی ہوتی ہے۔ ایک اور بات جو کم از کم میں سمجھ سے قاصر ہوں اور میری سمجھ میں بالکل نہیں آ رہی، وہ یہ ہے، بلکہ میں آپ سے درخواست کروں گا کہ اگر یہ بات آپ کو جو میں بتانے جا رہا ہوں آپ کو سمجھ پائیں یا آپ کو سمجھ آ جائے تو ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا۔ اور وہ بات یہ ہے کہ قائد اعظم کے بعد کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان کو پہلی بار ایک ایماندار قیادت نصیب ہوئی ہے، یعنی جو لیڈر ہے وہ اوپر ایماندار ایک لیڈر بیٹھا ہوا ہے، اور ملک کی جو تاریخ ہے اس میں یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے 70 سالہ ہماری جو تاریخ ہے کہ ہماری جو قومی شرح نمو ہے، قومی شرح نمو بولیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری مجموعی قومی ترقی کرنے کی جو شرح ہے، کہ یعنی کہ اگر پہلے ہم 10 روپے کما رہے تھے پچھلے سال، تو اس سال ہمیں ترقی کر کے وہ 20 روپے کمانے چاہیے، وہ 10 روپے سے بھی کم ہو کے وہ مائنس میں چلے گئے، یعنی کہ ہم بطور قوم کچھ کما ہی نہیں رہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ شرح نمو بڑھنے کی بجائے منفی میں چلی گئی۔ اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ ہمیں لینے کے دینے پڑ رہے ہیں۔ یہ ایسا جو ہے یہ کیوں ہوا ہے ہمارے ساتھ؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ جو ایماندار قیادت ہے ہماری، اس کو کسی کی کوئی نظر بد لگ گئی ہے، کوئی نظر کھا گئی ہے اس کو، یا پھر جو ہمارا نظام ہے وہ ایک ایماندار قیادت کو چلنے نہیں دے رہا، روڑے اٹکا رہا ہے؟ یا کہیں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ قیادت تو ایماندار ہے
مگر اس کو جو ساتھ ملا ہے وہ نالائق لوگوں کا ملا ہے۔ تو آپ جو اس بارے میں سمجھتے ہیں کہ اس بدقسمتی کی وجہ کیا ہے کہ ہم آگے کے جانے کی بجائے ہمارا جو ریورس گیئر ہے وہ پیچھے لگ گیا ہے، حالانکہ کرپشن فری پاکستان کہا جا رہا ہے کہ ہو چکا ہے، اور یہ بھی دعوے کیے جاتے ہیں کہ جناب کہ ہم نے وہ خسارے کم کر دیے، ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا، لیکن اس کے باوجود حکومت خود یہ اعتراف کر رہی ہے کہ ہماری جو شرح نمو ہے، وہ ترقی کرنے کی جو رفتار ہے وہ آگے بڑھنے کی بجائے وہ مائنس میں چلی گئی ہے۔ تو اس بدقسمتی کی وجہ اگر آپ کو جو بھی سمجھ میں آئے وہ ہم سے ضرور شیئر کیجئے گا، ہم اس کو پھر آپ کے ساتھ دوبارہ شیئر کریں گے۔ آپ کی رائے جو ہے وہ یقیناً ہمارے لیے بڑی محترم ہے، لیکن کوشش یہ کیجئے گا کہ اپنی نفرت میں یا اپنی محبت میں جو ہیں وہ حقائق جو ہیں وہ آپ کی نظروں سے اوجھل نہ ہوں، اور شائستگی کا جو دامن ہے وہ ہمارے ہاتھ میں رہے، آپ کے ہاتھ میں رہے، کیونکہ یہ جو آپ کے کمنٹس ہیں یہ یقیناً فیملیز والے لوگ بھی پڑھتے ہیں، خواتین بچے بھی پڑھتے ہیں، تو میری آپ سے گزارش ہے کہ ذرا تھوڑا سا ہاتھ کھولا رکھ کے کمنٹس کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔